السلام علیکم، ایس بی صدر بلوچ بلاگ چینل پہ خوش آمدید۔ اچھا، آج ہم موجود ہیں آئی بیکس برگر کے ایک پوائنٹ کے اوپر۔ بہت ہی اچھا برگر ہے ان کا، یہ ہم نے منگوائے ہیں، برگر کھا رہے ہیں آئی بیکس برگر۔ اگر آپ نے کبھی بھی آنا ہے بلوچستان میں، آئیں ارماڑا آئیں تو ارماڑا میں آئی بیکس برگر پوائنٹ پہ لازمی آئیں۔ بہت اچھے برگرز ہیں ان کے، اور ادھر آ کے آپ برگر انجوائے کریں، ہر قسم کے برگر ملتے ہیں۔ ان کا مینیو بھی میں آپ کو شو کروا دیتا ہوں۔ Yeah.